जी नाज़रीन, वेलकम बैक फ्रॉम द ब्रेक। और अब बात कर लेते हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के हवाले से। 2 रोज़ पहले हमने देखा था कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के आला क़यादत जो है वो मौलाना फजल रहमान साहब की राइशगाह पे गई, जहाँ पे प्रेस कॉन्फ्रेंस भी हुई और यूँ लग रहा था कि एक नया अलाइंस जो है वो बनने जा रहा है। अब से कुछ देर पहले जॉइंट अपोजिशन का पहला पार्लिमानी इजलास भी हुआ है कि मौजूदा हुकूमत को टफ टाइम देने जा रही है अपोजिशन। इससे पहले भी सुप्रीम कोर्ट का ये हुक्म वाज़ेह था कि बानी पीटीआई को शिफा इंटरनेशनल हॉस्पिटल मुंतकिल किया जाए, लेकिन उसके बाद उन्हें पिम्स हॉस्पिटल लाया गया। सीनियर साफ़ी हामिद मीर का ये कहना है कि बैरिस्टर गौहर को पहले ही बता दिया था कि बानी पीटीआई को पिम्स हॉस्पिटल लाया जाएगा। साथ ही हामिद मीर साहब ने ये बात भी क्लेम की है कि 15 सितंबर से पहले पहले बानी पीटीआई को शिफा इंटरनेशनल हॉस्पिटल लाया जाएगा या फिर कुछ रोज़ बाद हम देखेंगे कि उन्हें बनी गाला मुंतकिल किया जाएगा। सुप्रीम कोर्ट के वाज़ेह अहकामात थे जिस पे मुस्लिम लीग नून ने पिटिशन दायर की है कि किसी भी कैदी को सरकारी हॉस्पिटल में ही इलाज की इजाज़त दी जा सकती है, ना कि किसी प्राइवेट हॉस्पिटल में। तमाम तो चीज़ों पर बात करेंगे। हमारे साथ मौजूद हैं राजा कमरुल इस्लाम साहब, मुस्लिम लीग नून से इनका ताल्लुक है, इनके हमरा हैं बैरिस्टर शाहिद मसूद साहब, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से इनका ताल्लुक है। आप दोनों को प्रोग्राम में वेलकम करते हैं। सबसे पहले रुक कर लेते हैं राजा साहब का। राजा साहब, ये बताइएगा, एक तरफ तो बानी पीटीआई का मामला है, शिफा इंटरनेशनल हॉस्पिटल उन्हें मुंतकिल नहीं किया गया। दूसरी जानिब अब यूँ लग रहा है कि हुकूमत के लिए भी मुश्किलें खड़ी हो रही हैं। पहले तो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी नाराज़ थी आज़ाद कश्मीर के इलेक्शन के हवाले से, और अब एक ग्रैंड अपोजिशन अलायंस जो है वो बनने जा रहा है, जिसका पहला पार्लिमानी इजलास अब से कुछ देर बाद ख़त्म हुआ है। जी बिल्कुल, ये इजलास अब से कुछ देर पहले ख़त्म हुआ है। और ये पहली बात तो ये है कि ये ग्रैंड अपोजिशन बिल्कुल नहीं है। ये वही अपोजिशन है जो इस वक्त असम्बली में मौजूद है। और एक इसमें तरीके इंसाफ यानी वो सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल और दूसरे मौलाना फजल रहमान, इसके अलावा उसमें कोई सियासी पार्टी नहीं थी। और दूसरी चीज़ यह है कि उसको अपोजिशन अलायंस किसी तौर भी नहीं कहा जा सकता जो आज की इजलास की प्रोसीडिंग्स है। उसके बाद जो प्रेस टॉक भी हुई है वो भी यही कहा गया है कि जी ये फ्लोर स्ट्रेटजी के लिए, यानी फ्लोर ऑफ द हाउस की जी स्ट्रेटजी के लिए। वो तो ऑलरेडी मौलाना फजल रहमान साहब भी अपोजिशन के बेंचेस पे बैठ रहे हैं और तहरीक इंसाफ तो अपोजिशन बेंचेस पे है ही है। तो इसमें कोई नई चीज़ नहीं है। बस ये कह सकते हैं कि लेबल आप बदल सकते हैं, उसे ग्रैंड का लफ्ज़ लगा ज़रूर सकते हैं, लेकिन इट इज़ नॉट ए ग्रैंड अपोजिशन बाय एनी मीन। दूसरी जो जहाँ जी तक उनका ताल्लुक है बानी पीटीआई का, वो चूंकि अब मामला कोर्ट में चला गया, तो जिस तरफ से भी तौहीन अदालत हुई, जिस तरफ से भी इब्तदा हुई वायलेशन की, उसका तयन हो जाएगा। रिकॉर्ड मौजूद है कि आया वायलेशन या तौहीन अदालत उसी वक्त नहीं शुरू होगी थी जब फैसला आया था, और जो फौरी तौर पर उस फैसले के जितने मंदरजात थे, यानी वो चीज़ें कि जो अपोजिशन की तरफ से अंडरटेकिंग दी गई थी, कमिट की गई थी, और उसके बाद फैसला आया था उस अंडरटेकिंग के बाद कि वो उसे पोलिटिसाइज नहीं करेंगे, वो उस पर प्रेस कॉन्फ्रेंस नहीं करेंगे, वो उस पर इज्तिमा नहीं करेंगे, वो उस उनके इलाज को वो नहीं बनाएंगे। और बुनियादी तौर पर हुआ क्या उसके बाद भी, ये यानी जब वो अस्पताल पहुंच गए, उससे पहले जो कुछ हुआ जिसकी वजह से हुकूमत को जो है उन्हें शिफा इंटरनेशनल के बजाय किसी दूसरे अस्पताल जी ले जाना पड़ा, उस खतरे के पेश नज़र जो अमन का था। लेकिन जो दिलचस्प बात हुई कि वो जो तवक्कुआत हमेशा मनफी लगाई जाए, यानी कितनी खुशी की बात है, तुमानियत की बात है कि हमशीरा मोहतरमा ने कहा जो बात वो अल्हम्दुलिल्लाह वो पे बिल्कुल फिट है। इख्तिताम किया और माशाअल्लाह से शुरू शुरू की और सुपर फिट का कहा। तो अब जो लोग ये तवक्को लगाए बैठे थे कि वो एक एक लागर, एक कमज़ोर, एक इस नौइयत के शायद खुदा न खास्ता लीडर बरामद होंगे, तो उनको बजा तौर पर मायूसी हुई। और ये जो जितना उसका है, चलिए, इसके वो बाद तो ये आप जो कह रहे इको हैं ये कि कुछ यूट्यूबर्स थे जिन्होंने इस तरह की बातें की थी, लेकिन फिर एक तरफ तो हमने ये भी देखा कि सुप्रीम कोर्ट के जो है वो अहकामात वो भी मौजूद थे। बैरिस्टर शायद हमारे साथ मौजूद हैं। बैरिस्टर साहब, ये बताइएगा कि मौलाना फजल रहमान से भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो आला क़यादत है उनकी मुलाकात हुई थी कुछ रोज़ पहले, और अब से कुछ देर पहले हमने देखा कि जॉइंट अपोजिशन का पहला पार्लिमानी इजलास जो है वो ख़त्म हुआ है। क्या इस इजलास में तय पाया है कि हुकूमत को टफ टाइम देने जा रहे हैं? एक तरफ तो मौलाना फजल रहमान साहब की जमात है और दूसरी तरफ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। थैंक यू सो मच खतीजा, आपने शो में मदऊ किया। गुजारिश ये है कि पाकिस्तान के जो इस वक्त ज़मीनी हकाइक हैं जिनको हम ग्राउंड रियलिटीज़ बोलते हैं, वो बिल्कुल इस वक्त तैयार हैं कि इस हुकूमत का तख्ता जो है वो उलट दिया जाए।
इस वक्त पाकिस्तान का जो बैरूनी कर्जा है वो 150 अरब रुपया, 150 अरब डॉलर, जो पाकिस्तान की तारीख का सबसे ज्यादा कर्जा है। इस वक्त पाकिस्तान की एक्सपोर्ट्स जो हैं वो बिल्कुल अपनी गिरावट पे हैं। इस वक्त बेरोजगारी अपनी इंतहा पे है। 18 लाख बच्चा पाकिस्तान छोड़ के जा रहे हैं। इस वक्त आपकी जीडीपी 3% से ऊपर ग्रो नहीं कर रही है। आपका किसान 25 सितंबर की कॉल दिए बैठा है कि जब तक ये वजीर आला पंजाब मुस्ताफी नहीं हो जाती हम चैन से नहीं बैठेंगे, या 25 सितंबर को हम भी सड़कों पे मिलियन मार्च करेंगे। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो सबसे बड़ी जमात है उसने 27 सितंबर की कॉल दी, और जैसे ही 27 सितंबर की कॉल आई तो आपने देखा कि बाकी सारी जितनी सियासी जमातें थी जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के राय से मुतफिक थी, मौलाना फजलुर रहमान साहब उन्होंने ज्वाइन किया। पाकिस्तान पीपुल्स पार्टी इरादा रखती है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ मिलकर इस मुल्क के अंदर हकीकी मानों के अंदर जमहूरियत को कायम किया जाए, आइन और कानून की बालादस्ती को कायम किया जाए। आज अब देखें कि अदालतों का किस महज़ब माशरे के अंदर इस तरह उनका मजाक उड़ाया जाता है। आगे राजा कमरुल इस्लाम साहब ने बात की है, मैं पूछने में हक बजानिब हूँ। जो सुप्रीम कोर्ट का ऑर्डर था वो तो अभी तक इंटैक्ट है। जब तक वो ऑर्डर खुद सुप्रीम कोर्ट रिवर्स नहीं करता वो ऑर्डर इन फील्ड रहेगा। तो इनकी रिव्यू पिटीशन करने का मतलब ये नहीं है कि वो ऑर्डर को मुअत्तल हो गया है। आज भी उस ऑर्डर की तौहीन की जा रही है, और उसी ऑर्डर के पैराग्राफ नंबर 13 और 15 के अंदर साहब, लेकिन जो सीनियर सहाफ़ी हैं हामिद मीर साहब, उन्होंने इस बात को क्लेम किया है कि बैरिस्टर गौहर जो कि आपकी पार्टी के चेयरमैन हैं, उनकी बात हुई है मोहसिन नकवी साहब से, और मोहसिन नकवी साहब ने उन्हें पहले ही बता दिया था, यानी कि 8 बजे ही बता दिया था कि बानी पीटीआई को शिफा इंटरनेशनल हॉस्पिटल मुंतकिल नहीं किया जाएगा बल्कि उन्हें पिम्स हॉस्पिटल लाया जाएगा। लेकिन गुजारिश ये है, बेशक बैरिस्टर गौहर अली खान साहब हों, एक तो इस बात की ऑथेंटिसिटी के ऊपर सीरियस किस्म का क्वेश्चन मार्क है, क्योंकि दोनों पार्टीज या तो इसको वैलिडेट करेंगे गौहर अली खान या जो है मोहसिन नकवी साहब, दोनों साइड से कोई बात नहीं आई। फिर भी अगर इस बात को दुरुस्त मान लिया जाए तो इस स्टेटमेंट की क्या हकीकत है, ये स्टेटमेंट के पास क्या वेटेज बचता है जब सुप्रीम कोर्ट का ऑर्डर मौजूद है। उसको तो मनुवान तस्लीम होना है, उस पे तो मनुवान चलिए ठीक, इसी पे कमेंट ले लेते हैं। राजा साहब देखिए, सुप्रीम कोर्ट का ऑर्डर तो मौजूद है। देखिए आर्टिकल 189, आर्टिकल 190 ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन makes it mandatory for all the institutions of this country कि उन्होंने सुप्रीम कोर्ट के हुक्म को मानना है। अगर ये नहीं होगा तो फिर आपका आइन, आपका दस्तूर, आपके अंदर लाकानूनियत खत्म हो जाएगी। पाकिस्तान की जुडिशरी तो पहले ही 139 नंबर पे है, और फिर आप कहते हैं पाकिस्तान के अंदर फॉरेन इन्वेस्टमेंट नहीं आ रही। जब आप अपनी अदालतों का ये हाल करेंगे, जब आप उनके हुक्म अहकामात को रद्दी की टोकरी में फेंक देंगे, तो आपके पास कौन इन्वेस्टमेंट लेकर आएगा। राजा साहब देखिए, पिटीशन तो मुस्लिम लीग नून ने दायर की है, लेकिन सुप्रीम कोर्ट के वाज़ेह अहकामात थे कि बानी पीटीआई को शिफा इंटरनेशनल हॉस्पिटल मुंतकिल किया जाए, जिस पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ये कह रही है कि शिफा इंटरनेशनल हॉस्पिटल के बाहर कोई कारकुन नहीं जमा था, सिर्फ मीडिया के लोग मौजूद थे जो वहाँ पे कवरेज के लिए आए थे। और फिर ये खबर भी सामने आई थी कि शिफा इंटरनेशनल के एक एरिया को सब जेल करार दे दिया है, और वहाँ पर हमने देखा कि डॉक्टर फैसल सुल्तान पहुँचे, लेकिन बानी पीटीआई की जो हमशीर हैं डॉक्टर उज़मा, उन्हें हुकूमत की जानिब से पिम्स हॉस्पिटल लाया गया जहां पे बानी पीटीआई मौजूद है। तो इसकी वजाहत कैसे करेंगे? देखें, ये तो एक मिसकम्युनिकेशन हुई जिसको डॉक्टर फैसल साहब ने खुद भी क्लैरिफाई किया कि ज़ाहिर है जब ऐसे मामलात होते हैं तो उसमें कई दफ़ा कम्युनिकेशन जो है वो मरबूत नहीं रहती। डॉक्टर साहब का चूँकि फ़ोन कहीं और रह गया था तो उनसे कांटेक्ट नहीं हो पाया और डॉक्टर साहबा पहुंच गई, एक बात। दूसरी, जो आपने सब जेल करार देने की बात की, उन इंतजामात की बात की जो शिफा इंटरनेशनल में किए गए, वहाँ पर एक पूरा विंग खाली कराया गया, वहाँ की पार्किंग से गाड़ियाँ हटाई गई, तो ये बेसिकली उस इंटेंट का इजहार करते हैं हुकूमत का कि जो सुप्रीम कोर्ट के फैसले पर अमल दरामद के लिए सारी जो चीज़ें थी वो की गई, वो हर वो जो ख़तरा था, उनकी जान को ख़तरा था उसके तदारुक के लिए। लेकिन इसके बावजूद जब उसी तरह जिस तरह 9 मई के वाक़यात थे कि जो सोशल मीडिया की जो टीम्स थी, जो व्लॉगर्स थे, वो कुछ और कह रहे थे, और वो वहाँ पर आप देख लें, सोशल मीडिया को जो लोग देखते हैं वो गवाह हैं कि वहाँ पहुँचें, वहाँ फूल गिराएं, वहाँ ये करें, वहाँ हुकूमत को दिखाएं। तो इसमें एक नाखुशगवार सूरत हाल का चूँकि खदशा था,
تو اس لیے اس وقت یہ فیصلہ کیا گیا، 8 بجے کیا گیا یا 9 بجے کیا گیا یا 10 بجے، لیکن اسی ٹائم کیا گیا، ورنہ وہ انتظامات ہونا ہی اس بات کی دلیل ہے کہ اچھا وہ انٹینٹ راجہ صاحب، لیکن اب نیکسٹ کیا کیا جائے گا؟ کیونکہ پاکستان تحریک انصاف تو یہ کہہ رہی ہے کہ ہم 27 سپٹمبر کو جو ہے پشاور سے نکلیں گے، اسلام آباد آئیں گے، ڈی چوک کا رخ کریں گے۔ سہیل آفریدی صاحب کا بھی بیان موجود ہے کہ ہم 20 لاکھ بندہ لے کے جو ہے وہ پشاور آئیں گے۔ دیکھیں یہ 20 لاکھ ہیں، 10 لاکھ ہیں یا 50 لاکھ ہیں، یہ نکلنے کا، اسلام آباد کے رخ کرنے کا، اسلام آباد میں دھرنا دینے کا، ریڈ زون میں آنے کا، درخت جلانے کا، یہ جتنی بھی چیزیں، یہ ایک گردان ہے جو پچھلے 2-3 برسوں سے ہم سن رہے ہیں، اور ہر دفعہ اگر اس کی پروفائلنگ کریں تو وہ نیچے کی طرف گئی ہے۔ لوگوں کی تعداد کو دیکھ لیں، جذبوں کو دیکھ لیں، ان کے معاملات کو دیکھ لیں، اور بنیادی طور پر یہ ایک پولیٹیکل فیلئر ہے۔ سیاسی جماعتیں سیاسی انداز میں جو ہے وہ اپنی پالیسی کو جو ہے وہ تشکیل دیتی ہیں، لیکن یہاں پہ ان کے اپنے پولیٹیکل جو لیڈرشپ ہے، ان کے آپ بیانات دیکھ لیں، ان کے جو ویٹرنز ہیں ان کے بیانات دیکھ لیں، تو وہ بارہا کہہ رہے ہیں کہ انہوں نے قانون کے میدان میں سیاست کی، سیاست کے میدان میں تشدد کیا، اور جہاں جہاں جو کام جس موقع پہ کرنا تھا وہ نہیں کیا، اور نہ مقدمات ڈھنگ سے لڑے، نہ سیاست ڈھنگ سے کی، نہ مذاکرات کیے، نہ جب موقع تھا نہیں تو مذاکرات وزیر کیے، اعظم جب وہ شہباز موقع شریف نے بھی تو مذاکرات کی دعوت دی تھی، لیکن مزید کوئی پیش رفت نہیں ہوئی۔ نہیں، انہوں نے بارہا دعوت دی، لیکن ان کی دعوت کا ایک دوسرا جملہ بھی ہے کہ تالی دونوں ہاتھوں سے بجتی ہے، تو بدقسمتی سے 2014 سے لے کر ہمیں دوسرا ہاتھ تو تالی بجانے کے لیے ملا ہی نہیں۔ تو یہ تو ابھی بھی جو شہباز شریف صاحب کا بیان تھا، انہوں نے یہی کہا کہ ہم اچھا پورے خلوص سے یہ دعوت دے رہے ہیں، لیکن تالی دونوں ہاتھوں سے بجتی ہے۔ بالکل ٹھیک ہے اب بیرسٹر دوسرا صاحب ہاتھ جی۔ کہیں سے تلاش کیا جائے تو پھر انشاءاللہ مذاکرات ہو جائیں گے جی۔ بیرسٹر صاحب، راجہ صاحب تو کہہ رہے ہیں، خیر کہا تو یہ وزیر اعظم شہباز شریف صاحب نے تھا کہ تالی دونوں ہاتھوں سے بجتی ہے، تو مجھے ایسا لگ رہا ہے کہ انہوں نے ایک ہاتھ آگے کر دیا ہے تالی بجانے کے لیے۔ اب آپ لوگوں کا انتظار کیا جا رہا ہے، لیکن آپ لوگ چلے گئے مولانا فضل الرحمان صاحب کے پاس اور جوائنٹ اپوزیشن الائنس کے لیے جو ہے وہ متحرک ہو گئے۔ دیکھیں خدیجہ، یہ صرف زبانی جمع خرچی ہے۔ آپ کو یاد ہوگا جب عمران خان صاحب نے محمود خان اچکزئی کو لیڈر آف دی اپوزیشن اور سینٹ میں جو ہے راجہ صاحب کو جو ہے بنایا اپوزیشن لیڈر، تو اس کے 3 یا 4 دن بعد عمران خان صاحب کی صحت کے حوالے سے ایک سوال اٹھا، تو پارلیمان کے اندر ہی جو ہے وہ دھرنا دیا گیا ان دونوں اپوزیشن لیڈرز کی طرف سے، اور 5 دن تک ان کو پارلیمان کے اندر ہی محصور کر دیا گیا۔ مجھے بتائیں پارلیمان سے بہتر کون سی جگہ ہوگی جہاں پہ مذاکرات ہو سکتے تھے، اور یہی پرائم منسٹر تھے جو پارلیمان کے اندر بھی تھے اور باہر بھی تھے۔ یہ اس وقت ہی بیٹھ جاتے، اگر تالی دونوں ہاتھوں سے بجنی تھی نا، تو ان کو تو آپ نے محصور کر دیا، تو وہیں بیٹھ جاتے۔ مسجد بھی پارلیمان کے اندر موجود ہے، اپوزیشن کا چیمبر بھی موجود ہے، پرائم منسٹر کا چیمبر بھی موجود ہے، تو جی بات ہو سکتی تھی، لیکن ان کی نیت ہی نہیں ہے، اور ہمارے ساتھ تو تالی یہ بجانے کے لیے شاید تیار ہی نہیں ہے۔ یہ تو اس طرح کی تالی ہمیشہ ڈھونڈتے رہے جس طرح 2019 کے اندر انہوں نے اچھا، چیمبر سے ڈگی میں مجھے بیٹھ کے یاد آیا بجائی تھی۔ بیرسٹر صاحب کہ محمود خان اچکزئی صاحب کی ملاقات ہوئی تھی پاکستان پیپلز پارٹی کے اعلیٰ قیادت سے، بلاول بھٹو صاحب بھی ہمراہ تھے، اور پھر یوں ایک خبر سامنے آئی، آپ تصدیق یا تردید کر سکتے ہیں کہ محمود خان اچکزئی صاحب نے دعوت دی تھی پاکستان پیپلز پارٹی کو کہ وہ اپوزیشن کی سیٹ پہ آ جائیں، لیکن پیپلز پارٹی نے کوئی خاطر خواہ جواب نہیں دیا تھا۔ دیکھیں گزارش یہ ہے، پیپلز پارٹی نے جس طرح جی بی کا الیکشن لڑا، پھر آزاد کشمیر کا الیکشن لڑا، اور اس کے اندر جو انہوں نے تقاریر کی، اور وہ کہتے ہیں ہم نے دل سے کی کہ اس حکومت کے پاس مینڈیٹ نہیں ہے، یہ فارم 47 کی حکومت ہے، ان لوگوں نے جعل سازی کے ساتھ اس وقت یہ مسند پہ بیٹھے ہوئے ہیں، یہ 17 سیٹوں والے ہیں، یہ پاکستان پیپلز پارٹی نے کہا۔ اور پھر پاکستان پیپلز پارٹی بلاول بھٹو زرداری صاحب خود چل کے آئے، اور وہاں پہ آ کر انہوں نے جو سٹیٹمنٹ دی، انہوں نے ویلکم کیا اور بڑا خیر مقدم کیا سپریم کورٹ کے آرڈر کو، اور انہوں نے کہا کہ عمران خان صاحب کا علاج ہونا چاہیے۔ تو ایک واضح ڈفرنس تو موجود ہے ود ان دس کولیشن گورنمنٹ، جو بلاول بھٹو زرداری صاحب کی شکل کے اندر بار بار سامنے آتا ہے۔ اور اس کے اندر جب بلاول صاحب نے کہا کہ ہم آپ کے ساتھ بیٹھ کے بات کرنے کے لیے تیار ہیں، تو ہم نے ان کے اوپر جو سب سے پہلی بات کی، جو شرط رکھی تھی، وہ یہ تھی، جس کا ہم برملا اظہار کرتے ہیں، جی کہ آپ کو سب سے پہلے حکومت کی بس سے نیچے اترنا پڑے گا، آپ کو آئینی عہدے چھوڑنے پڑیں پڑیں گے، گے۔ آپ کو یہ ساری مراد چھوڑنی پڑیں گی، اور اس کے بعد آئے آپ اپوزیشن میں، آئے بیٹھ کے پھر آئین اور اس پہ ان قانون کا کی جواب بات کیا تھا کرتے ہیں۔ بیرسٹر صاحب؟ یہ انہوں نے ٹائم لیا ہوا ہے اس معاملے میں۔ ٹائم لیا ہوا ہے، ٹھیک ہے۔ راجہ صاحب، جس طریقے سے آپ نے بیرسٹر صاحب کی گفتگو سنی،
اور میں نے سوال ہی یوں کرنے والی تھی کہ یہ جو اپوزیشن الائنس جو آج بیٹھی ہوئے ہیں اس میں کیا پیپلز پارٹی بھی شمولیت اختیار کرے گی؟ اس کی وجہ یہ تھی کیونکہ مسلم لیگ نون سے جو اس وقت تعلقات ہیں پیپلز پارٹی کے وہ بہتر نہیں ہیں. آزاد کشمیر الیکشن میں بھی ہم نے دیکھا تھا بلاول بھٹو صاحب نے جس طریقے سے کیمپین کی تھی وہ بھی ہم نے دیکھا تھا. اب حکومت کیا کرنے جا رہی ہے؟ ایک طرف تو 27 سپٹمبر کو پاکستان تحریک انصاف جو ہے وہ ڈی ٹاک کا رخ کرے گی اور دوسری جانب پاکستان پیپلز پارٹی بھی یہ کہہ رہی ہے کہ حکومت کی الٹی گنتی شروع ہو گئی ہے. لیکن گنتی تو پتہ نہیں الٹی ہے یا سیدھی ہے، لیکن ایک بات میں ضرور کہوں گا. میں نے پہلی سیگمنٹ میں بھی کہا تھا کہ انہوں نے کبھی بھی سیاسی انداز میں سیاسی فیصلے نہیں کیے. میں اب اپنی پارٹی سے تھوڑی دیر کے لیے اپنے آپ کو الگ کنسیڈر کر کے تو ایک سیاسی اوپینین دینے لگا. دیکھیں انہوں نے کہا کہ جی ہم نے پیپلز پارٹی کو پیشکش کی. پیشکش پہ ذرا غور کیجیے گا. پیشکش یہ کی کہ جناب آپ حکومت کی بس سے نیچے اتریں. یعنی ہم نے انہیں اپوزیشن میں آنے کی پیشکش کی، اپوزیشن کی کرسی کی پیشکش کی. اس کے مقابلے میں پیپلز پارٹی کر کی لیجیے گا، میں نے کہا شرط کہ رکھی آپ پیپل چلیں پیشکش کی یا شرط رکھی. پیپلز پارٹی نے بھی ان کو ایک پیشکش کی تھی الیکشن کے بعد، اور وہ کیا پیشکش تھی؟ وہ حکومت بنانے کی پیشکش تھی. یعنی آپ دیکھیں کہ یہ دو تو پیپلز پارٹی آخر جہاں دیدہ جماعت ہے، جی وہ ان کے کہنے پہ جو ان کا حکومت میں آئینی عہدوں میں حصہ ہے اور ایک صوبے میں حکومت کر رہے ہیں، وہ اسے چھوڑ دیں گے کیا؟ اور دوسری طرف ان کی اگر وہ تاریخی غلطیوں کو دیکھیں جی کہ بنی بنائی جو ہے وہ اپنی حکومتیں صوبوں میں توڑوا دیں اور پھر اس کا نتیجہ بھگتا، تو بنیادی طور پر مسئلہ وہی ہے. اور یہ بڑی ایک سیاسی لوگوں کے لیے ان کی سر جماعت میں بھی قطع جو کلامی کی سیاسی معذرت سوچ چاہوں ہے. گی. تاریخ میں تو ہم نے یہ بھی دیکھا تھا کہ کس طریقے سے پاکستان تحریک انصاف کی حکومت گرائی گئی تھی اور یہی مولانا فضل الرحمان تھے جو پی ڈی ایم کے صدر تھے اور آپ کے ساتھ بیٹھے ہوئے تھے. پھر ایم کیو ایم بھی اس میں شامل ہوئی اور آج ہم دیکھ رہے ہیں کہ پاکستان تحریک انصاف جو ہے وہ پھر مولانا صاحب کے پاس گئی مسلم لیگ نون کی حکومت ختم کرنے کے لیے. رجوع کر لیا نا انہوں نے دوبارہ. یعنی کہاں تو کیسے کیسے نعرے لگائے جاتے تھے جلسوں میں ہائیسٹ لیول پہ، کس قسم کی نقلیں اتاری جاتی تھی. ایک طرف اچکزئی صاحب نظر آتے ہیں تو ہمیں وہ سب کچھ نظر آتا ہے، دوسری طرف مولانا صاحب سے جو ہے وہ خوشبویات منسوب کی گئی تھیں، آج کیا وہ معطر عطر گلاب میں تبدیل ہوگی یہ چیز. تو کہنے کا مطلب یہی وہ بنیادی طور پر ٹھیک ہے سیاسی لاسٹ کامنٹ لے لیتے ہیں کیونکہ وقت کی فیصلے کمی تھے. ہے. راجہ صاحب لاسٹ کامنٹ لے لیتے ہیں بیرسٹر صاحب سے. بیرسٹر صاحب وہ وقت بھی ہمیں یاد ہے کہ کس طریقے سے بانی پی ٹی آئی کی حکومت جو ہے وہ ختم کی گئی تھی. رات 12 بجے عدالتیں بھی کھل گئی تھی. اکثر انہوں نے اس کا ذکر بھی کیا ہے لیکن مولانا فضل الرحمان پہ انہوں نے تنقید بھی کی تھی اور آج پاکستان تحریک انصاف جو ہے وہ ان کے پاس بھی جا رہی ہے. دیکھیں آج جس طرح کے ملک کے حالات ہیں، جس طرح عدالت ہماری جو ہے اس کا کوئی تقدس رہا نہیں، ملک کے اندر لا قانونیت اپنی انتہا پہ ہے، دہشت گردی اپنی انتہا پہ ہے، ملک کے بیرونی قرضے جس طرح میں نے پہلے کہا بہت بڑھ گئے، بے روزگاری بہت بڑھ گئی، کسان مر گیا، مزدور مر گیا، انڈسٹریلسٹ تباہ ہو گیا. $100 بلین محسن نقوی صاحب کہتے ہیں کہ پاکستان سے باہر چلا گیا، پھر وہ کہتے ہیں سسٹم کولیپس کر گیا. تو ان معاملات کے اندر جو بھی سیاسی جماعت یہ سمجھتی ہے کہ ملک ان حالات کا متحمل نہیں ہو سکتا، وہ ہمارے ساتھ اگر رجوع کرے گی تو ہم ان کے ساتھ بیٹھ کے گرینڈ اپوزیشن الائنس بنائیں گے اور اس حکومت کے خلاف چلیں گے، کیونکہ اس حکومت کے پاس نہ تو ان مسائل کا کوئی حل ہے اور نہ ان سے یہ حل ہو رہا ہے. پچھلے 4 سال سے ان کی حکومت ہے اور 4 سال کے اندر آپ ٹھیک ہے دیکھتے ہیں ان کو خود ہی ان کے انٹیریئر منسٹر نے جو ہے وہ چارج شیٹ کر دیا، تو اس کے بعد تو کوئی بات بچتی نہیں. اور جس طرح میرے بھائی راجہ قمر الاسلام جی صاحب کہہ رہے تھے کہ اگر میں صرف ایک پولیٹیکل ورکر کی حیثیت سے بات کروں تو سر دیکھیں گزارش یہ ہے، آپ نے پاکستان تحریک انصاف وہ جماعت ہے جس کو لوگوں نے 2.70 کروڑ ووٹ دیا ہے، آپ کو نہیں دیا. اس کا مطلب ہے کہ پاکستان تحریک انصاف صحیح سیاسی فیصلے کرتی چلی آ رہی ہے. اور اگر چلیں اس وقت جس وقت ہم نے حکومتیں توڑی تھی، آئین پاکستان ہی کہتا تھا 90 دن کے اندر الیکشن کرائیں، آپ نے آئین کی پامالی کی، ٹھیک آپ ہے غداری کے ٹھیک ہے مرتکب ٹھہرے، آپ آ کے اوپر آرٹیکل 6 لگتا تھا. لیکن شومیہ قسمت اس ملک کے اندر نہ تو آئین ہے، نہ اس آئین کے رکھوالے ہیں اور نہ اس آئین کی پاسداری ہے آپ کے پاس. بالکل ٹھیک ہے. بہت شکریہ بیرسٹر صاحب آپ کے وقت کا ان کے ہمراہ تھے. راجہ صاحب ایک بار پھر ہم دیکھ رہے ہیں کہ حکومت کو ٹف ٹائم دینے کے لیے پاکستان تحریک انصاف اور جے یو آئی فے متحرک ہے. دیکھنا یہ ہے کہ جو موجودہ حکومت ہے وہ پیپلز پارٹی کو منانے میں کس حد تک کامیاب رہتی ہے، کیونکہ اگر پاکستان پیپلز پارٹی بھی اپوزیشن کے بینچز پہ آ جاتی ہے تو پھر موجودہ حکومت کیا کرے گی. پروگرام کا وقت ختم ہوا. اپنی میزبان ختیجہ راٹھور کو اجازت دیجیے. اللہ نگہبان.